بسم الله الرحمن الرحيم. اہل حدیث ہے ہم، یہ عزم ہے ہمارا، کافی ہے صرف ہم کو اللہ کا سہارا. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے شخص ہے جنہوں نے عورتوں کو مسجد میں آنے سے منع فرمایا. دور خلافت فاروق اعظم میں عورتوں کے جو حالات تھے، کچھ بد منافقین جو عورتوں کو گھورتے تھے، کچھ بد منافقین جو عورتوں کو گھورتے تھے، کچھ بد منافقین جو عورتوں کو گھورتے تھے، بے پردگیوں کے اندیشے تھے. ناگپور میں ایک علاقہ ہے احباب کالونی، غیر مقلدین کا علاقہ، وہاں انہوں نے نماز تراوی میں عورتوں کی حاضری کو شروع کیا. نماز تراوی میں عورتیں جا رہی ہیں ہجوم کے. اب ہمارے یہاں کے بھی کچھ منچلے نوجوان جانے لگے اس مسجد میں. بولے دو فائدہ، ایک تو آٹھ پڑھنے کو ملتی ہے اور دوسرا دیدار بھی ہوتا رہتا ہے. اور ایک اور حدیث سنا دوں آپ کو. اللہ کے رسول نے فرمایا، حق وہ جو دشمن بھی قبول کرے. تو اب میں کیوں منافق بول کے اپنی زبان خراب کروں؟ اسی کے جملے سن لو نہ ہے تو ایک بار اور سن لے تاکہ پھر یاد دہانی ہو جائے آپ کی. ناگپور میں ایک علاقہ ہے احباب کالونی، غیر مقلدین کا علاقہ، وہاں انہوں نے نماز تراوی میں عورتوں کی حاضری کو شروع کیا. نماز تراوی میں عورتیں جا رہی ہیں ہجوم کے. اب ہمارے یہاں کے بھی کچھ منچلے نوجوان جانے لگے اس مسجد میں. بولے دو فائدہ، ایک تو آٹھ پڑھنے کو ملتی ہے اور دوسرا دیدار بھی ہوتا رہتا ہے. نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.